जब रियासत चित्तौड़ के सिपाहियों ने कुंभ श्याम के मंदिर पहुंचकर सन्यासी आनंदपाल के दरवाजे पर दस्तक दी तो फौरी तौर पर कोई जवाब नहीं आया। सिपाहियों ने चाहा कि वो सन्यासी के कमरे का दरवाजा तोड़कर अंदर दाखिल हो जाएं, मगर फिर उन्हें महामंत्री की हिदायत याद आ गईं। दोबारा दस्तक दी गई, अंदर सकूत रहा। तीसरी दस्तक पर सन्यासी की झंझलाई हुई आवाज उभरी, तुम लोग कौन हो जो मुझे मरने भी नहीं देते? वापस जाओ कि मैं किसी से नहीं मिल सकता। हम राजपूत सम्राट रतन सिंह के सिपाही हैं और आपको राजमहल ले जाने के लिए आए हैं। एक सिपाही ने अपने आने का मकसद बयान किया, मैं किसी सम्राट को नहीं जानता। आनंदपाल की आवाज़ में झंझलाहट के साथ गुस्सा भी शामिल हो गया था। रतन सिंह से कह दो कि मैं उसका मुलाजिम नहीं हूँ। सिपाही कुछ देर के लिए जहनी कशमकश का शिकार हो गए। एक तरफ उन्हें अपनी नाजुक तरीन जिम्मेदारी का एहसास था और दूसरी तरफ महामंत्री विक्रम सिंह के हिदायतनामे का। बिलाखिर दूसरी सिपाही को साफ साफ कह देना पड़ा, सन्यासी खामोशी के साथ बाहर निकल आओ। राजा रतन सिंह की तरफ से तुम्हें गिरफ्तारी का हुक्म दिया गया है। तुम्हें इसी वक्त दरबार में हाजिर होना है। अगर तुमने पसो पेट से काम लिया तो हम दरवाज़ा तोड़ देंगे। ठहरो, तुम्हें इसकी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। यकायक आनंदपाल की आवाज़ पुरसकून होने लगी थी। तुमने पहले क्यों नहीं कहा कि मेरी मौत का पैगाम लेकर आए हो? चंद लम्हे इंतज़ार करो, मैं अभी आ रहा हूँ। ये कहकर सन्यासी आनंदपाल ने एक गोशे में पड़ा हुआ कपड़े का वो जोड़ा उठाया जिसे उसने अपने हाथ से कल ही धोया था। फिर वो दरवाज़ा खोलकर इत्मीनान से बाहर आया और सिपाहियों को मुखातब करके बोला, वो सामने ताल है, मैं अभी स्नान करके वापस आता हूँ। सिपाही तालाब के किनारे पहुंचकर ठहर गए। सन्यासी इत्मीनान से नहा रहा था। इसके बाद वो पानी से बाहर निकला, कपड़े तब्दील किए और मगरब की जानब झुकते हुए सूरज को देख कर कहने लगा, तू भी मजबूर है और मैं भी बेदस्तोपा हूँ। तू कितना ही चमके मगर इस नगरी के बासी अंधे हैं। इन्हें कुछ नजर नहीं आएगा कि उनका मुकद्दर ही अंधेरा है। मैं कितना ही चीखूं लेकिन इस बस्ती के रहने वाले नपट बहरे हैं। इन्हें कुछ सुनाई नहीं देगा कि उनके कानों पर सदा के झूठ का पहरा है। मैं अपने सफर पर जा रहा हूँ, तू भी अपनी मंजिल की तरफ चला जा। सिपाहियों को ऐसा लगा जैसे सन्यासी सूरज से बातें कर रहा हो, मगर एक सच्चे इंसान के इशारों का रमज कौन समझता? दुनियादार तो उसे पागल ही समझ रहे थे। फिर वो पागल शख्स राजा रतन सिंह के सिपाहियों को देखकर हंसा और चुपचाप उस रथ में बैठ गया जो मंदिर के दरवाजे पर खड़ा था। सिपाहियों ने सन्यासी को रामदेव के आश्रम में पहुंचाकर महामंत्री को इत्तला दी। विक्रम सिंह ने बड़े हौसले के साथ ये जागदास खबर सुनी और सिपाहियों को हाथ के इशारे से चले जाने के लिए कहा। चित्तौड़ के जाननिसार सिपाही ये मंजर देख न सके कि चट्टानों जैसा आसाब रखने वाला विक्रम सिंह चुपचाप रो रहा है। फिर जब विक्रम सिंह अपने कमरे में आया तो निर्मला कुमारी उसकी मुंतजर थी। निर्मला बाप की आंखों में आंसू देकर बेकरार हो गई। पिताजी, आप रो तो सकते हैं मगर फरियाद नहीं कर सकता। विक्रम सिंह ने निर्मला की अधूरी बात को मुकम्मल करते हुए कहा, हाँ बेटी, मैं सन्यासी के साथ होने वाली बदसलूकी पर चीखना चाहता हूँ। तो फिर चीखिए। निर्मला ने बड़े जज्बाती लहजे में कहा, इतनी जोर से चीखे कि आपकी आवाज़ राजपूत सम्राट रतन सिंह तक पहुंच जाए। यही आपके चीखने का वक्त है। अगर इस वक्त महान पुरुष को कुछ हो गया तो फिर सारी चित्तौड़ की चीखें भी ला हासिल होंगी। राजा रतन सिंह को अपनी खिदमत याद दिलाइए और उन्हीं खिदमत के सिले में सन्यासी आनंदपाल की जिंदगी मांग लीजिए। ये आपकी जिंदगी का सबसे बड़ा कारनामा होगा। ताज व तख्त, अहदा व मनसब बहुत आर्जी चीज़ें हैं। सन्यासी का ज्ञान इन सबसे ज़्यादा अहमियत रखता है। अगर वो ज्ञान कत्ल कर दिया गया तो जहालत फातेह करार पाएगी और अंधेरे रोशनी को निगल लेंगे। निर्मला की आवाज़ में दिल का गदास शामिल था। नहीं, मैं कुछ नहीं कर सकता। विक्रम सिंह की आवाज़ में लर्जिश थी। इक़्तिदार की हवस ने आपकी ज़ुबान को जंजीर पहना दी है, इसलिए आप राजा के सामने आनंदपाल की सच्चाइयों का एतराफ़ नहीं कर सकते। निर्मला का लहजा मदम था मगर अल्फाज निश्तर बन गए थे। निर्मला, अचानक विक्रम सिंह चीख उठा, मैंने तुम्हें बेअदबी की तालीम नहीं दी थी। फिर तुम्हारी बातों में गुस्ताखी का ये रंग किस तरह शामिल हो गया? तुम फौरन मेरे कमरे से निकल जाओ और मुझे तन्हा छोड़ दो। असास बेटी बाप की ये कैफियत बर्दाश्त न कर सकी और दौड़कर विक्रम सिंह के कदमों से लिपट गई। महामंत्री ने निर्मला के सर पर हाथ रख दिया, बेटी, तुझे खबर नहीं कि तेरा बाप कैसी आफतों के दरमियान गिरा हुआ है। शायद मैं सन्यासी के लिए अपनी जान भी दे देता, मगर मैं जानता हूँ कि इसके बाद भी आने वाला तूफान नहीं रोकेगा। जिस तूफान को रोकने के लिए मैं अपनी ज़िंदगी की बाजी खेलूंगा, इसी तूफान की शिकम से एक और तूफान पैदा होगा। उस तूफान की फितरत बड़ी हलाकत खेज होगी। मैं उसका मुकाबला नहीं कर सकता। किसी को मेरी मजबूरियों का इल्म नहीं। मैं तुझे भी नहीं बता सकता कि वो तूफान कैसा होगा। बस अब चली जा और मुझे तन्हा छोड़ दे।
آنے والی سیاہ اور خونی رات میں کوئی کسی کا دوست نہیں رہے گا۔ نرملا کماری روتی ہوئی اٹھی اور باپ کو انجانی اذیت میں مبتلا چھوڑ کر چلی گئی۔ نرملا کی جاتے ہی وکرم سنگھ نے دروازہ بند کر لیا، پھر ایک خفیہ تجوری کھول کر شراب کی بوتل نکالی اور اس نشہ آور سیال سے اپنا حلق تر کرنے لگا۔ وکرم سنگھ عادی شرابی نہیں تھا، اس نے اپنی زندگی میں دوسری بار دختر انگور کو منہ لگایا تھا۔ ایک بار اس وقت جب اس کی محبوب بیوی سندھیا کا انتقال ہوا تھا۔ شریک حیات کی محبت آمیز یادوں سے پیچھا چھڑانے کے لیے اور زخم فراق کی سوزش کو کم کرنے کے لیے اس نے مسلسل ایک ہفتے تک شراب نوشی کی تھی۔ اس کے بعد جب وکرم سنگھ کا دل سنبھل گیا تو اس نے ساغر و سراہی کو چھوڑ دیا اور معمول کے مطابق زندگی بسر کرنے لگا۔ اعلیٰ ترین شراب کا ایک بڑا ذخیرہ اس کی خفیہ تجوری میں ہر وقت موجود رہتا تھا۔ کبھی کبھی وکرم سنگھ کسی نشست میں اپنے مخصوص دوستوں کو شراب پیش کرتا تھا، مگر خود اس کے ہونٹ آلودہ نہیں ہوتے تھے۔ وہ کیف و سرور اور رقص و شباب کی محفلوں سے بہت دور رہتا تھا۔ مگر آج وکرم سنگھ نے دوسری مرتبہ بادۂ گلفام کا سہارا لیا تھا۔ آج بھی اس کی محبوب ترین ہستی اس سے بچھڑ جانے والی تھی۔ وکرم سنگھ سنیاسی آنند پال کا خاموش پجاری تھا۔ راجہ رتن سنگھ کا معتوب ہونے کی وجہ سے وکرم سنگھ سنیاسی سے بظاہر کوئی رسم و رواج نہیں رکھتا تھا، مگر اس کے جذباتی عقیدت ہمیشہ سنیاسی کی بارگاہ میں خم رہتے تھے۔ وہ ذاتی طور پر اس کا قائل تھا کہ اگر سنیاسی کے گیان کو اہل چتوڑ اپنی زندگی میں شامل کر لیتے تو خون آشام تہذیب کا خاتمہ ہو جاتا اور قتل گاہوں میں سکون اور روشنی کے پھول کھل اٹھتے۔ مگر اس نگری کے باسی رام دیو کے سفل مظاہروں کے دیوانے تھے اور آنند پال جیسا اہل دل راجپوتوں کی بستی میں اچوت بن کر رہ گیا تھا۔ وکرم سنگھ پھر بھی خاموش تھا کہ کم سے کم آنند پال زندہ تو ہے، انسانیت کی کوئی علامت کہیں نظر تو آتی ہے، لیکن آج سچائی کی وہی علامت اور کردار کی وہی نشانی بجھ جانے والی تھی۔ اسی سنگین وقت کا احساس کر کے وکرم سنگھ غمزدہ ہو جاتا تھا اور پھر وہ غم اس قدر بڑا کہ مہا منتری گھبرا کر پینے لگا۔ وکرم سنگھ چاہتا تھا کہ آج کی رات وہ غرق میں آب ہو کر اپنے حواس کھو بیٹھے اور رام دیو کے آشرم میں جو حادثہ پیش آئے وکرم سنگھ اس کا تماشائی نہ ہو، مگر مہا منتری یہاں بھی بے اختیار تھا۔ وہ جانتا تھا کہ راجہ رتن سنگھ اس کی موجودگی ہی میں گناہ کا یہ کھیل کھیلیں گے، اس لیے وکرم سنگھ کا ہوش میں رہنا بھی ضروری تھا۔ اگر وہ ہوش کھو دیتا تو رام دیو اور دیگر مخالفین اس کی بدمستی کے عجیب عجیب مفہوم تراشتے اور پھر وکرم سنگھ پر ایک نئی قیامت نازل ہو جاتی۔ بیٹی، میں تجھے کیسے سمجھاؤں؟ وکرم سنگھ بند کمرے میں آہستہ آہستہ بول رہا تھا۔ اگر میں سنیاسی کی زندگی بحال رکھنے کے لیے راجہ رتن سنگھ سے سفارش کرتا ہوں تو چتوڑ کا حکمران اور رانی پدمنی دونوں میرے دشمن ہو جائیں گے۔ رام دیو پہلے ہی میرے تعاقب میں ہے، وہ چاہتا ہے کہ کسی مقام پر میرے قدم لڑکھڑائیں اور میں اس کی نفرتوں کا شکار ہو جاؤں۔ اگر ان تینوں کی نفرتیں میری جان لینے کے بعد بھی ختم ہو جائیں تو میں آنند پال پر قربان ہونے کے لیے تیار ہوں، مگر مجھے خبر ہے کہ ان کی نفرتیں فنا نہیں ہوں گی۔ میرے مرتے ہی وہ تجھے اپنی نفرتوں کا نشانہ بنا لیں گے۔ تو انہیں نہیں جانتی کہ وہ کون لوگ ہیں۔ وہ سنیاسی کو کسی بھی حال میں زندہ نہیں چھوڑیں گے۔ سنیاسی کا سب سے بڑا جرم یہ ہے کہ وہ بدصورتوں کے شہر میں آئینہ ہے۔ تو نے غور سے نہیں دیکھا کہ ہر ہاتھ میں ایک پتھر ہے، میں کس کس کے ہاتھ کو روکوں؟ میری مجبوریوں کو کوئی نہیں سمجھ سکتا۔ وکرم سنگھ کی آنکھیں اشک بار تھیں اور وہ شدید عالم اضطراب میں اپنے سر کے بالوں کو نوچ رہا تھا۔ پھر وہ بستر پر بڑی بے ترتیب حالت میں گر گیا۔ شراب آہستہ آہستہ اثر کر رہی تھی اور رات کے اندھیرے گہرے ہوتے جا رہے تھے، یہاں تک کہ وکرم سنگھ کی آنکھ لگ گئی۔ خوابوں کے جزیرے میں داخل ہوتے ہی وکرم سنگھ نے دیکھا کہ وہ زمین کے ایک خشک حصے پر تنہا کڑا ہے اور اس کے چاروں طرف لامحدود پانی کا پرشور سمندر ہے۔ مرتے ہوئے سانپوں کی طرح پیچ و تاب کھاتی ہوئی موجیں اس کی طرف بڑھتی ہیں مگر اچانک واپس لوٹ جاتی ہیں۔ پھر ناگہاں وہ سارا پانی انسان کے تازہ خون کی طرح سرخ ہو گیا اور موجوں نے سر سے بلند ہو کر وکرم سنگھ کو اپنی بے رحم آغوش میں چھپا لیا۔ خواب اس قدر ڈراؤنا تھا کہ خوف سے وکرم سنگھ کی چیخ نکل گئی اور وہ اپنی ہی چیخ کی آواز سے جاگ اٹھا۔ وکرم سنگھ نے دھندلی آنکھوں سے وحشت زدہ انداز میں ادھر ادھر دیکھا۔ وہ خونی سمندر کی گرفت سے بہت دور اپنے کمرے میں موجود بھی تھا اور محفوظ بھی، مگر دروازے پر مسلسل دستک سنائی دے رہی تھی۔ شراب کے اثر سے اپنا جسم تکا تکا محسوس ہو رہا تھا۔ وکرم سنگھ نے خود کو سنبھالا اور دروازہ کھول دیا۔ باہر نرملا کماری سر جھکائے کھڑی تھی۔ آپ کو راجہ رتن سنگھ یاد کر رہے ہیں، نرملا نے آہستہ سے کہا۔ راجپوت سمراٹ کا حکم ہے کہ آپ مہاراج رام دیو کے آشرم میں پہنچ جائیں۔ تم جاؤ، وکرم سنگھ نے بیٹی سے کہا اور اندر واپس چلا گیا۔ مہامنتری کی ظاہری حالت بگڑی ہوئی تھی، اس نے لباس تبدیل کیا، کچھ دیر تک منہ دھوتا رہا،
اس سے چہرے پر تازگی تو نمایاں ہوئی مگر آنکھوں کے خمار کو چھپانا ممکن نہیں تھا۔ غرض اس نیم مستی کے عالم میں وکرم سنگھ اپنے مکان سے نکلا اور راج محل کی مختلف راہداریوں سے گزرتا ہوا اس سنسان علاقے میں پہنچ گیا جہاں رام دیو کا آشرم طلسم و ساحری سے آباد تھا۔ آشرم میں داخل ہوتے ہی وکرم سنگھ نے 3 کرسیوں پر راجہ رتن سنگھ، رانی پدمنی اور رام دیو کو بیٹھے ہوئے دیکھا۔ چوتھی کرسی خالی تھی۔ رام دیو بات بات پر کہہ لگا رہا تھا اور راجہ رتن سنگھ بھی اس کی بے ہنگم ہنسی پر برابر کا شریک تھا۔ البتہ رانی پدمنی کے ہونٹوں پر ہلکی سی غرور آمیز مسکراہٹ تھی جس سے اس کی بے پناہ خوشی کا اظہار ہوتا تھا۔ وکرم سنگھ چتوڑ کے حکمرانوں کے سامنے جا کر ٹھہرا اور نصف قد تک خم ہو کر راج دربار کی رسم ادا کی اور پھر اس نے نفرت و کراہیت کے ساتھ مہاراج رام دیو کے قدموں پر سر رکھ دیا۔ اس وقت چتوڑ کے یہی آداب تھے کہ راجپوت رتن سنگھ اور رانی پدمنی کے سامنے خم ہوتے تھے مگر مہاراج رام دیو کے قدموں پر سر رکھ کر انہیں اپنی مکمل اطاعت کا مظاہرہ کرنا پڑتا تھا۔ پوری ریاست میں صرف رانی پدمنی اور راجہ رتن سنگھ کو یہ رعایت حاصل تھی کہ وہ رام دیو کے پاؤں چھو کر ہی اپنی عقیدت کی نمائش کر سکتے تھے، ورنہ سب کے سب اس شعبدہ باز کے سامنے سر بسجود رہتے تھے۔ وکرم سنگھ بھی اپنے سر کو رام دیو کے قدموں سے مس کر کے اٹھا اور آخری کرسی پر بیٹھ گیا۔ راجہ رتن سنگھ بہت غور سے وکرم کا جائزہ لے رہا تھا۔ انتہائی کوشش کے باوجود مہا منتری کے قدموں کی لغزشیں پوشیدہ نہ رہ سکی تھیں۔ وکرم سنگھ، اچانک راجہ رتن سنگھ کی آواز بلند ہوئی، آج تو ایسا لگتا ہے کہ تم نے بھی توبہ توڑ دی ہے۔ اپنے حکمران کی بات سن کر وکرم سنگھ فوراً کھڑا ہو گیا، سرساری کی کیفیت پر قابو پایا اور رک کر کہنے لگا، آج کے دن میں شراب کیسے نہیں پیتا، آج تو میرے سمراٹ کی زندگی کا سب سے بڑا جشن ہے۔ نصرت و کامرانی کے ایسے عظیم الشان جشن میں بے خوف نہ ہونا بھی تو گناہ ہے، یہی سوچ کر میں بھی آپ کی خوشی میں شریک ہو گیا۔ وکرم سنگھ کی زبان عالم جبر میں بول رہی تھی مگر اندر ہی اندر اس کے دل پر نفرت و ملامت کی سنگ باری ہو رہی تھی۔ بیٹھ جاؤ وکرم سنگھ، راجہ رتن سنگھ نے انتہائی مسرت آمیز لہجے میں کہا، ہم تمہاری وفاداریوں پر ناز کرتے ہیں، تم اپنے سمراٹ کے حقیقی مزاج شناس ہو۔ اگر آج کی رات تم لڑکڑاتے ہوئے آشرم میں داخل نہیں ہوتے تو ہم سمجھتے کہ تمہیں ہمارے فیصلے سے کہیں نہ کہیں کوئی اختلاف ضرور ہے، مگر تم نے اپنی سعادت مندی اور فرمان برداری کو اپنے عمل سے ثابت کر دیا۔ اتنے میں رام دیو کے شیطانی چیلے سنیاسی آنند پال کو لے کر آئے۔ وہ عجیب شان بے نیازی کے ساتھ قدم اٹھا رہا تھا جیسے اس کے سامنے چتوڑ کا سمراٹ نہیں کوئی غلام بیٹھا ہو۔ آنند پال، تیرا باپ بھی غدار وطن تھا اور تو بھی۔ راجہ رتن سنگھ جوش غضب میں کھڑا ہو گیا۔ آج ہمیں یہ حقیقت معلوم ہوئی کہ ہمارے پوجیہ پتا جی سمراٹ سمر سنگھ نے تیرے بدکار باپ جوگی امرپال کو کیوں قتل کرا دیا تھا۔ کاش ہم بھی تجھے پہلے ہی قتل کر چکے ہوتے تو یہ دن دیکھنا نہ پڑتے۔ کیوں پچھتاتا ہے راجپوت سمراٹ؟ سنیاسی آنند پال کے لہجے میں بلا کا ٹھہراؤ تھا۔ میں گزرا ہوا وقت تو نہیں ہوں کہ واپس لوٹ کر نہ آ سکوں، سامنے کھڑا ہوں، اپنی ایک منوکامنائیں پوری کر لے۔ مجھے تو خود بھی افسوس ہے کہ تیرے عہد میں اتنے دن زندہ کیوں رہا۔ سنیاسی کی اس گرم گفتاری نے راجہ رتن سنگھ کے دل و دماغ جلا ڈالے۔ وہ کسی وحشی کی مانند چیخنے لگا، سپاہیوں، اس پاپی کی وہ زبان کاٹ ڈالو جو ہمارے تخت و تاج اور چتوڑ کی تباہی کے من گڑت افسانے سناتی ہے، جو راجپوتوں کی آن، رانی پدمنی کی ذلت اور رسوائی کی بے سروپا کہانیاں بیان کرتی ہیں، اسے عبرتناک سزا دو۔ سمراٹ، میری زبان تو کٹ جائے گی مگر تجھے وہ راز کون بتائے گا جو دلی سے آئے ہوئے راج دوت کے سینے میں چھپا ہوا ہے۔ آنند پال ایک لفظ پر زور دیتے ہوئے بول رہا تھا، وہ راز جسے جاننے کی کوشش میں مہاراج رام دیو بھی ناکام ہو گئے۔ سنیاسی، کیا تو اس راز کو جانتا ہے؟ راجہ رتن سنگھ جو چند لمحے پہلے قہر و غضب کا مجسمہ نظر آ رہا تھا، اچانک حیرت و استعجاب کے پیکر میں ڈل گیا تھا۔ اس دھرتی پر میرے سوا اس راز کو اور کون جان سکتا ہے؟ یہ کہتے کہتے سنیاسی کے چہرے پر اس کے علم کا جلال روشن ہو گیا تھا۔ میں تجھے بتا سکتا ہوں کہ راج دوت رانی پدمنی کے لیے کیا سندیش لے کر آیا ہے۔ سنیاسی آنند پال کی گفتگو سن کر راجہ رتن سنگھ اور رانی پدمنی پر سختہ سا طاری ہو گیا تھا اور خود رام دیو کی یہ کیفیت تھی کہ وہ عالم وحشت میں بار بار سنیاسی کو دیکھ رہا تھا۔ اس کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ وہ اس بگڑی ہوئی صورتحال کو کس طرح سنبھالے۔ نہیں راجپوت سمراٹ، ہرگز نہیں۔ رام دیو کا لہجہ بہت تیز تھا۔ اس فریب کار کی باتوں میں نہ آنا، یہ جھوٹ بول کر اپنی موت کا وقت ٹالنا چاہتا ہے۔ مہاراج، آپ سب کچھ جانتے ہیں مگر اتنا نہیں جانتے کہ موت کا وقت ٹالا نہیں جا سکتا۔
सन्यासी के लहजे में शदीद हकारत थी। महाराज को ये भी मालूम नहीं कि अगर मेरी जिंदगी पर राजपूत सम्राट को मुकम्मल अख्तियार होता तब भी मैं उससे अपनी जिंदगी की भीख नहीं मांगता। मैं तो एक ही के सामने हाथ फैलाता हूँ और वो तुम अंधों को नजर नहीं आता। आनंदपाल एक साहिब जलाल सन्यासी था, मगर आज की रात वो हालत जमाल में जाहिर हुआ था। आनंदपाल के इसी ठहराव और इत्मीनान को रामदेव मौत के खौफ से ताबीर कर रहा था, मगर सन्यासी ने जल्द ही राजा रतन सिंह, रानी पद्मनी और जादूगर रामदेव की सारी गलतफहमियां दूर कर दी। वो चंद लम्हे खामोश रहकर दोबारा रामदेव से मुखातिब हुआ। आप कुछ जानते हों या न जानते हों, मगर ये बात अच्छी तरह जानते हैं कि सन्यासी की जुबान में झूठ ठहर ही नहीं सकता। अगर ये होंठ मुनाफिकत का जायका एक बार चख लेते तो फिर आपका वजूद राजमहल के बजाय किसी शमशान में होता, या फिर आप चित्तौड़ की गलियों में कशकोल लिए हुए दरवाजे दरवाजे एक एक रोटी का सवाल कर रहे होते। ये रेशमी लिबास, ये कीमती पत्थरों की मालाएं, ये ताकतवर ग़िज़ाएं, ये नरम बिस्तर, ये शराब उदासियाँ मेरे सच की देन हैं। मेरे सच का नशे में जला तो रियाकारों और मुनाफिकों के आशियानों पर बहार आ गई। सन्यासी के अल्फाज क्या थे? भड़कती हुई आग की लिपटें थी जिसने रामदेव की झूठी शख्सियत के गिलाफ पैरहन को जला डाला था। सम्राट, आप इस नमक हराम की बातें सुन रहे हैं। रामदेव ने सन्यासी के सामने जच होकर राजा रतन सिंह को पुकारा। मैं किसी सम्राट का नमक नहीं खाता, बल्कि पूरा चित्तौड़ मेरा नमक खाता है। मेरी दुआएं इस ज़मीन के रहने वालों को रिज़्क पहुंचाती हैं। अगर मैं अपनी ज़ुबान बंद कर लूं तो चित्तौड़ के बासी भूखे मर जाएं। सन्यासी आनंदपाल पर अचानक मजजूबाना कैफियत तारी हो गई थी और उसने अपने बाप अमरपाल की तरह दुनिया के हर इक़्तिदार को जुटला दिया था। सन्यासी की शोला बयानी राजा रतन सिंह के लिए नाकाबिले बर्दाश्त थी। हरफों की आग फैली तो राजपूत सम्राट के गरूर की कुबा भी जल गई। सन्यासी, तू अपनी हद से गुजर गया। यकायक राजा रतन सिंह चीख उठा। तू नहीं जानता कि अगले पल क्या होने वाला है। तुझे ये भी पता नहीं कि हम तेरे साथ क्या बुरा करेंगे। मौत, सिर्फ मौत। तू इससे ज्यादा बुरा सलूक नहीं कर सकता। सन्यासी ने एक शान बेनियाजी के साथ राजा रतन सिंह को सर से पांव तक देखा। जल्दी कर, किस नापाक मकाम पर मेरा दम घुट रहा है और राजदौत का वो संदेश। राजा रतन सिंह घबरा कर बोला। आनंदपाल की मौत पर आमादगी ने चित्तौड़ के हुक्मरान को बदहवास कर दिया था। वो सब कुछ तुझे ये जादूगर बता देगा। सन्यासी आनंदपाल ने रामदेव की तरफ इशारा करते हुए हकारत से कहा, नहीं सन्यासी, वो राज तेरी ही जुबान से आश्कार होगा। तूने मुझसे वादा किया है और तू हर हाल में अपने अल्फाज का पाबंद है। राजा रतन सिंह ने मजबूर होकर अपने गुस्से पर काबू पा लिया था और अब उसके लहजे में खुशामद शामिल हो गई थी। रतन सिंह, मैं तुझे खूब जानता हूँ। तू मुझे मेरे सच की कसम दे रहा है और जब मेरी जुबान से सच जाहिर हो जाएगा तो फिर तेरी अयार फितरत अपने मरकज की तरफ लौट जाएगी। तू मुझे कत्ल करा देगा। मैं जानता हूँ कि मेरे सच बोलने की ये आखिरी रात है। इस अंधेरे के बाद मेरे लबों पर कोई रोशन हरफ तुलू नहीं होगा। बेजुबानी ही बेजुबानी होगी। उस जात की कसम जो पत्रों में पोशीदा नहीं है। मुझसे मेरी ताकत गुफ्तार छीन ली जाएगी। मेरे इशारों पर संगबारी और मेरे अल्फाज कत्ल कर दिए जाएंगे। तू यही चाहता है और यही होगा। सन्यासी के ज्ञान की आंख ने राजा रतन सिंह के कल्बे स्याह का पर्दा छा कर डाला था। अगर तू अलाउद्दीन खिलजी के खुफिया पैगाम को जाहिर कर दे तो कोई अजब नहीं कि मैं तुझ पर मेहरबान हो जाऊं। रतन सिंह ने नई चाल चली। मैं तेरी मेहरबानियों को अपनी ठोकरों पर रखता हूँ। अचानक आनंदपाल की गर्दन में कज्जी नुमाया हो गई थी और नरम लहजे ने चट्टान का रंग अख्तियार कर लिया था। बड़े आश्रम में अपने शोहर की ये तजलील देखकर रानी पद्मनी भी खामोश न रह सकी। चित्तौड़ की तारीख गवाह है कि हमारे रहम करम की तहकीर करने वालों की सांसें ज्यादा नहीं होती। क्या तूने अपने बाप के आखिरी लम्हात को फरामोश कर दिया? रानी पद्मनी ने इंतहाई तैश के आलम में सन्यासी को उसके बाप अमरपाल का अंजाम याद दिलाते हुए कहा, यह बात पुरानी हो चुकी है। सन्यासी उस मगरूर औरत की मुतकब्बराना रविश देखकर यकायक मुस्कुराने लगा था। बाप पर जो गुजरना थी सो गुजर गई। अब तो तेरी ममलकत के गुलामों को इससे दिलचस्पी है कि बेटे का क्या हशर होता है। मैं तेरे बाजार सितम में अपनी सांसें फरोख्त करने आया हूँ। अगर खरीद सकती है तो खरीद ले और मेरे बारे में ज़्यादा न सोच कि मैं तो हमेशा जान अपनी कूचे कातिल में रखता हूँ। रानी पद्मनी आनंदपाल की इस गर्मी गुफ्तार की मुतहमिल नहीं हो सकती थी। उसने चीख कर सिपाहियों को हुक्म दिया, सन्यासी के पापी शरीर को टुकड़ों में बांट दो। पद्मनी के कहरनाक हुक्म पर सिपाहियों में हलचल तो हुई, मगर वो सन्यासी आनंदपाल के लागर जिस्म पर मश्क सितम न कर सके। उनकी आंखें राजा रतन सिंह के चेहरे पर मरकूज थी और समाअतों को चित्तौड़ के हुक्मरान की जुम्बश लब का इंतजार था। रानी पद्मनी एक बार फिर अपने गजब का इजहार करना चाहती थी,
مگر راجہ رتن سنگھ نے اس کا ہاتھ دبا دیا۔ یہ ایک اشارہ تھا کہ وہ ہوش اور مصلحت سے کام لے۔ رانی پدمنی پیچوتاپ کا کر رہ گئی۔ راجہ رتن سنگھ نے ایک خود غرض انسان کی طرح اپنا لہجہ بدل لیا۔ سنیاسی، مجھے یم مہاراج رام دیو کو تم سے لاکھ اختلاف سہی، مگر تم اول و آخر ایک ہندو ہو اور اس وقت پوری ہندو قوم کو اپنے بدترین دشمن کا سامنا ہے۔ رتن سنگھ، مجھ سے کھلے لفظوں میں بات کر، مرد پردے کے پیچھے بیٹھ کر گفتگو نہیں کرتے۔ سنیاسی اننت پال کی مسکراہٹ گہری ہو گئی تھی۔ کبھی اپنے دل کی غلامی کرتا ہے اور کبھی عورتوں کے لیے بیچ کا راستہ چھوڑ دیتا ہے، اسی میں تیری بھلائی ہے۔ راجہ رتن سنگھ کے دل میں قہر و نفرت کا طوفان پھر اٹھا، مگر مصلحت نے اسے دبا دیا۔ سنیاسی، بس مجھے یہ بتا دے کہ راج دوت دہلی سے کیوں آیا ہے اور سلطان کے کیا ارادے ہیں؟ میں نے ابھی تک راج دوت کو نہیں دیکھا، پھر میں کس طرح بتا سکتا ہوں کہ اس کے دل میں کیا ہے؟ اننت پال اپنی موت سے بے خبر مسلسل مسکرا رہا تھا۔ مجبوراً راجہ رتن سنگھ نے سنیاسی کو افریدی کے کمرے میں جانے کی اجازت دے دی۔ رام دیو اور مہامنتری وکرم سنگھ سب ساتھ ساتھ تھے۔ پھر جب سنیاسی اننت پال، رام دیو اور وکرم سنگھ آشرم کے دروازے سے نکل کر راج محل کی طویل راہداری میں داخل ہو گئے تو راجہ رتن سنگھ نے ان چاروں سپاہیوں کو حکم دیا کہ وہ باہر پہرا دیں۔ سپاہیوں نے اپنی برہنہ شمشیروں کا رخ زمین کی طرف کر دیا اور گردنیں جھکائے ہوئے چلے گئے۔ اب آشرم میں مکمل تنہائی تھی۔ راجہ رتن سنگھ نے محبت آمیز نظروں سے اپنی سرکش بیوی کی طرف دیکھا، جسے شدت غضب نے دہکتا ہوا انگارہ بنا دیا تھا۔ مہارانی، میری ذہنی کشمکش کا اندازہ کرو اور اپنے غصے کو پھر کسی موسم کے لیے اٹھا رکھو۔ چتوڑ کا حکمران برگاہ حسن میں گداگاری کر رہا تھا۔ میرے دل و دماغ بھی جل رہے ہیں اور تمہارے رخسار بھی۔ پھر یہ آگ کہاں ٹھہرے گی؟ تم اگر برسات میں گھنگور گٹا کی طرح نہیں برس سکتی تو پھر شبنم ہی بن جاؤ۔ تمہاری یہ ہمہ وقت کی شولگی ایک دن مجھے جلا کر راکھ کر دے گی۔ رانی پدمنی کی آنکھوں میں غرور فتح نے انگڑائی لی اور وہ بے نیازانہ منہ پھیر کر دوسری طرف دیکھنے لگی۔ میں یہ سب کچھ تمہاری خاطر کر رہا ہوں۔ راجہ رتن سنگھ کی آواز سرگوشیوں میں بدل گئی تھی۔